السلام علیکم محترم ناظرین، آپ تمام کا 90s نیوز میں استقبال ہے. بتاریخ 22 جولائی بروز جمعے کو مرحوم الحاج غلام محمد افضل عرف دادا بھائی کے فرزند غلام محمد خواجہ کی ولیمہ تقریب محمد سلطان خان صاحب کی دختر کے ساتھ ایس این آر کنونشن اتاپور پر بڑے پیمانے پر عظیم الشان طریقے سے منعقد کیا گیا. اس موقع پر دلہے کے بڑے بھائی غلام محمد فاضل عرف گڈو بھائی، جو کہ کاروان کے بہترین سوشل ورکر ہے اور کاروان میں ان کے کئی سارے تجارتی ادارے جیسے پان شاپس، بیکرز، آئس کریم پارلرز اور کئی سارے تجارتی ادارے ہیں. گڈو بھائی جو کہ سماجی خدمات میں بڑھ چڑھ کر حصہ لیتے ہیں، انہوں نے ولیمہ تقریب میں آنے والے تمام مہمانان خصوصی کا والیانہ استقبال کیا. اس کے علاوہ غلام محمد برادران، غلام محمد افسر، غلام محمد یاسین، جی ایم محمد انور، جی ایم منا، جی ایم قیصر، محمد محمود علی، محمد اکبر احمد اور دلہے کے جیجا امیر علی اور دیگر بھی اس موقع پر موجود تھے. تمام نے نئے نوبہاتہ جوڑے کو نیک دعاؤں کا نذرانہ بھی پیش کیا. آئیے دیکھتے ہیں اس خصوص میں وہاں کے چند مناظر 90s نیوز کے ساتھ.